Subscribe now and press the bell icon. معزز ناظرین, آج ایک ایسا مسئلہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں جو مسئلہ لوگوں کے درمیان غلط طریقے سے رائج ہے. عوام میں یہ مشہور ہے کہ کہکہا لگا کر ہنسنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. تو یاد رہے, گھر میں کہکہا لگا کر ہنسیں یا مسجد میں کہکہا لگا کر ہنسیں, اس سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے. البتہ مسجد میں کہکہا لگا کر ہنسنے پر وعید آئی ہے, لہذا اس سے پرہیز کریں. یہ بات یاد رہے کہ نماز کے اندر, اور وہ نماز جو رکوع اور سجود والی نماز ہو, اس نماز کے اندر کہکہا لگا کر ہنسنے سے نماز تو ٹوٹتی ہی ہے, وضو بھی ٹوٹ جاتا ہے. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ صرف اور صرف رکوع اور سجود والی نماز میں زور سے ہنسنے سے وضو ٹوٹتا ہے. اس کے علاوہ نماز کے باہر اگر کہکہا لگا کر انسان ہنسے تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے. پھر ملیں گے ایک الگ مسئلے کے ساتھ, تب تک کے لیے خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.